رپورٹ آپ لے جانی ہے. اب آگے بڑھے رخ کرتے ہیں سرگودا کا. سرگودا میں نجی اسکول کی جانب سے کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا مظاہرہ. بچوں نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر پروگرام کیا. سرگودا کے نجی اسکول میں کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا مظاہرہ پیش کیا گیا. بچوں نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ رکھی تھیں جس پر آئی ایم کشمیر لکھا ہوا تھا. اس اقدام کا مقصد یہ پیغام دینا ہے کہ پاکستان کا بچہ بچہ کشمیری بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہے. اس پروگرام میں بچوں نے ہاتھ میں بینرز بھی تھام رکھے تھے اور ان بچوں نے کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے بھی لگائے. سرگودا کے تمام اسکولوں میں کشمیر کے حوالے سے تقاریب بھی منعقد کی گئیں.